السلام علیکم ناظرین، ٹی وی سیون اردو نیوز میں آپ کا استقبال ہے۔ میں آپ کا دوست رپورٹر محمد ہوں۔ ناظرین، صدر محترم جناب نقیب ملت الحاج بیرسٹر اسدالدین اویسی صاحب ایم پی حیدرآباد اور پریسیڈنٹ ایم آئی ایم کی ہدایت پر آج جناب مرزا احمد بیگ قادری انچارج راجندر نگر نے آج صبح 10 بجے شمشاباد منڈل کے چناگل گنڈا کے گریو یارڈ کا تفصیلی دورہ کیا اور گریو یارڈ کا سروے نمبر 122-122 جہاں ہریتا ہارم پروگرام کے ذریعے وقف بورڈ کی لاپرواہی سے گریو یارڈ پہ ناجائز قبضے ہو رہے اور اس کی رپورٹ صدر محترم کو پیش کریں گے۔ اس موقع پر شمشاباد منڈل کے صدر ایم اے شکر محمد فصیح الدین اور مقامی مجلس کے صدر و مطمئن موجود ہیں۔ آئیے دیکھتے ہمارے نمائندے سید افروز کی خاص رپورٹ۔ پورا قبرستان وہاں تک تھا بھائی، زمین پوری وہ ہندوؤں کو الاٹ کرا پرسوں، آدھا قبرستان وہ ہندو پہلے نہیں تھے، وہاں نئے قبر سرپنچ کی طرف سے ناجائز قبرستان میں ہری تارم کا پروگرام لگایا گیا۔ اس کی اطلاع ملتے ہی صدر محترم نقیب ملت الحاج بیرسٹر اسدالدین اویسی صاحب کی ہدایت کے اوپر میں شمشاباد منڈل کے صدر جناب شکر صاحب فصیح بھائی صاحب اور یہاں کے مقامی لوگ مل کر یہاں پر آئے ہم۔ ایک چیز یہاں پر بولنا واضح ہے کہ وقف بورڈ کے لوگ قبرستان کی زمین اور یہ سروے نمبر 122 آتا ہے شمشاباد منڈل میں، وہ لوگ یہاں پر کوئی قسم کا یہاں پر قبضہ ہو رہا تو وقف بورڈ والے آ کر کوئی یہاں سروے نہیں کرے، نہ کوئی آ کے یہاں پر یہ لوگ کے خلاف ریونیو ڈپارٹمنٹ میں ہو یا پولیس ڈپارٹمنٹ سے ہو کوئی کمپلینٹ نہ کرے۔ اور مجھے افسوس بھی ہوتا ہے کہ وقف بورڈ کے چیئرمین صاحب بڑے بڑے باتیں کرتے ہیں، میں وہاں پر کیس بک کرا دوں گا، یہاں پر کیس بک کرا دوں گا، تو یہاں پر کیوں نہیں کراتے آپ؟ یہاں پہ کون روک رہے آپ کو؟ غیر ضروری کہ کچھ فرقہ پرست لوگ وقف بورڈ کے زمینوں کو اور قبرستانوں کو نشانہ بناتے جا رہے ہیں۔ میں خود راجندر نگر اسمبلی حلقے میں پھر کے دیکھ رہا ہوں۔ آج سے ایک مہینہ پہلے چنا گلگنڈ میں چراغ علی شاہ صاحب کی درگاہ ہے، درگاہ کی زمین میں بھی ایسی قبضہ کرے، اور افسوس بھی ہوتا ہے اتنا احتجاج کرے بعد، اتنا نمائندگی کرے بعد بھی وقف بورڈ اور وقف بورڈ کے چیئرمین صاحب کے کان میں جون تک نہیں دوڑ رہی، خالی بڑے بڑے باتیں کر رہے ہیں اور پریکٹیکل میں کوئی کام نہیں ہو رہا ہے۔ اور اس کی اطلاع پوری میں صدر محترم نقیب